موقع पर बहुत सारे लोग बहुत सारी हरकतें करते हैं। अल्लाह ताला लोगों की इस्लाह फरमाए। निकाह के सिलसिले में जिस तरह से बहुत सारी चीज़ें देखी जाती हैं, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आप ज़ात बिरादरी न देखिए, समाजी चीज़ है, इसके देखने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ क्या है उसको एक मसले से आप समझ सकते हैं। बताइए, ये रिश्ता सिर्फ यहीं तक के लिए है या आखिरत में भी ये रिश्ता मिलेगा? आप उलमा से पूछे तो आपको ये बताएंगे कि अगर कोई शख्स जन्नत में गया तो जन्नत में उसको हूरें मिलेंगी। हूरों को भी सुन करके कुछ लोग नाम सुन करके ललचाते हैं, वो भी आप लोग जानते हैं, कहने की ज़रूरत नहीं है। जब लोमड़ी को अंगूर नहीं मिलते हैं तो अंगूर खट्टे हो जाते हैं। इसी तरीके से जिनकी किस्मत में हूरें नहीं हैं वो हूरों पर एतराज़ करके अपनी ज़हनी गंदगी का हूरा बाहर करने की कोशिश करते हैं। अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। हूरें मिलेंगी, मगर बताइए दुनिया में जो औरत जिस मर्द के निकाह में थी ये जन्नत में उसे मिलेगी कि नहीं मिलेगी? मसला यह है कि मिलेगी। जो औरत यहाँ जिस मर्द के निकाह में थी जन्नत में भी ये उसके साथ रहेगी। और जन्नत की हूरें जितनी हसीनो जमील हैं उन सब से ज्यादा हसीनो जमील दुनिया की इस औरत को अल्लाह बना देगा जन्नत के अंदर। तो ये जन्नत में रहेंगी साथ में, लेकिन इतनी आसानी से नहीं जितने चंद जुमलों में आपने सुन लिया। इसके लिए बहुत पापड़ बेलने पड़ेंगे। मुझे आप बताइए, अगर आपने हदीस पाक सुनी होगी तो आसानी से आप समझ सकते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी, एक जन्नती बकिया 72 जहन्नमी होंगे। अल्लाह के रसूल का फरमान है। अब हर शख्स अपने लिए कहता है कि मैं ही जन्नती फिरका का हूँ। सुन्नी कहता है मैं हूँ, वहाबी कहता है मैं हूँ, देवबंदी कहता है मैं हूँ, गैर मुक़ल्लिद कहता है मैं हूँ, राफ़िज़ी कहता है मैं हूँ, सुलह कुल्ली कहता है मैं हूँ। लेकिन मैं तो कहता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह वो मैं हूँ। इसलिए मैं हूँ कि मेरा रिश्ते ईमानी यहाँ से लेकर मुस्तफ़ा जान रहमत तक जो जुड़ा हुआ है, कसम खुदा की बीच में एक भी न कोई वहाबी है, न कोई देवबंदी है, न कोई राफ़िज़ी है, न कोई शिया है, न कोई सुलह कुल्ली है, सब के सब सुन्नी सही अक़ीदा है। मैं अपने मशरफ के एतबार से कादिरी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हुजूर ताजुल शरिया कादिरी, उनके वालिद गिरावी कादिरी, उनके दादा जान कादिरी, आला हजरत कादिरी, और ये कादिरी सिलसिला उन्हें मारायरा मुक़द्दसा के आले रसूल से मिला और फिर वहां से ऊपर चला गया गौसे आजम तक, और गौसे आजम से ये सिलसिला आगे बढ़ता गया, ये सिलसिला चला गया सैयदना मौलाए कायनात शेर खुदा तक। बताइए इस सिलसिले में कहीं कोई राफ़िज़ी है, कहीं कोई वहाबी है, कहीं कोई देवबंदी है? ये सब के सब सुन्नी सहीहुल अकीदा है। तभी तो इमाम अहमद रजा ने बड़े चैलेंज के साथ कहा है, अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, असहाबे हुजूर नज्म है और नाव है इतरत रसूलुल्लाह की। ये सिलसिला आप देख लीजिए, एक भी कोई बद अकीदा नहीं मिलेगा। यही मैं के जन्नती होने की सबसे बड़ी दलील है। तो हर एक कहता है मैं हूं, मैं हूं, मैं हूं, लेकिन मैं तो कहूंगा कि मैं हूं, और सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि हम सब हैं, हम सब हैं। इंशाअल्लाह रब के करम से जन्नत की पहाड़ें देखेंगे तो हुजूर फरमाते हैं 72 जहन्नमी और एक जन्नती है। चलिए हमने अपने आप को मान लिया एक में और हैं। अब अगर हमने अपने लिए बीवी, अपने बेटे के लिए बीवी, अपने पोते के लिए बीवी पसंद किया अपने ही में से, तब तो चलिए उसके हक में बेहतर हुआ कि हम बेटे के साथ जन्नत में जाएंगे तो बहू को भी लेके जाएंगे जन्नत में, वो भी जाएंगे। लेकिन अगर आपने निकाह उन 72 में से किसी से कर लिया तो बेटा जाएगा जन्नत की तरफ और 72 में से जिसका ताल्लुक है वो जाएगा उधर। तो आप इधर वो उधर, उस वक्त बहुत अफसोस होगा, हाय मेरे अब्बा, है मेरी अम्मी, तूने मेरा रिश्ता कहाँ कर दिया।
دنیا میں 50 سال 60 سال تک ساتھ رہنے کے لیے تو نے زبردستی تو یہ کر لیا، لیکن جہاں ہمیشہ رہنا ہے وہاں تو نے کیوں جدائیگی کے لیے ایسا رشتہ منتخب کیا کہ میں جنت میں رہوں وہ جہنم میں رہے؟ اس لیے اگر رشتہ کیجئے تو سنی صحیح العقیدہ کے ہاں کیجئے، کسی بدعقیدہ کے ہاں اگر رشتہ آپ کر رہے ہیں تو بالفرض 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 اپنے وقت کا غوث بھی آ کر کے پڑھائے تو وہ نکاح نہیں ہوتا ہے، نکاح نہیں ہوتا ہے۔ یہ میں نہیں کہتا ہوں، یہ میرے مصطفیٰ کا ارشاد کہہ رہا ہے، اور صحابہ کرام سے لے کر کے اب تک جلیل القدر علماء اولیاء فقہا کے ارشادات سے کتابیں بھری ہوئی ہیں۔ آج کچھ لوگ کہتے ہیں ارے بھائی سب میں نہیں پڑھنا چاہیے، یاد رکھیے گا سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدلی کالی ہے، سونے والوں جاگتے رہیو، چوروں کی رکھوالی ہے۔ چور پہلے کٹاری لے کے آتا، چھری لے کے آتا، باکا لے کے آتا، کٹا لے کے آتا، بندوق لے کر کے آتا تھا، لیکن اب چور آتا ہے تو جبے میں آتا ہے، صافے میں آتا ہے، داڑھی میں آتا ہے، تسبیح لے کے آتا ہے، قرآن لے کے آتا ہے، حدیث لے کر کے آتا ہے اور بیٹھ کر کے سناتا۔ کیا آپ نہیں دیکھ رہے ہیں دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ یہ یوٹیوب کے جتنے اسکالر بڑھ رہے ہیں سب ان کا کیا حال ہے؟ ایک کمرے میں بیٹھ گئے، پیچھے ایک الماری سجا دی، اس میں کتابیں لگا دیا اور ایک میز پر 5-6 کتابیں رکھ دی، پتہ نہیں وہ کتاب ہوتی ہے کہ رجسٹر ہوتا ہے، اللہ جانے اس میں کیا لکھا۔ اور اس کے بعد میں نوجوانوں کو اپنی طرف مائل کرنے کے لیے اس کو انگلش میں بیان کر، حدیث نمبر 92-3 اس میں لکھا ہوا ہے حضور کو علم غیب نہیں تھا۔ اب صبح کو یہ سنی نوجوان اپنے امام کے پاس پہنچتا، حضرت رات اس نے حدیث نمبر کے ساتھ بتایا ہے کہ حضور کو علم غیب نہیں تھا۔ اب امام صاحب اس کو سمجھا رہے ہیں، نہیں حضرت کئی حدیثیں اس نے پیش کی، ارے بہت قابل ہے، ایک دم پھر حدیث نمبر بتا رہا تھا، کھول کر کے بیٹھا ہوا تھا، سنا رہا تھا۔ ایسے لوگوں کو میں کہنا چاہوں گا گویا ابھی آپ کی پوزیشن یہ ہے کہ لما يدخل الایمان فی قلوبہم، ابھی دل میں ایمان پختہ ہی نہیں ہوا ہے۔ اگر دل میں ایمان پختہ ہوا ہوتا تو لاکھ اس کو کوئی ہلاتا۔ پختگی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ مضبوطی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آندھی چلے، طوفان آئے، بارش ہو، اولا پڑے، اپنی جگہ پر قائم رہے، تب کہا جاتا ہے یہ مکان پختہ ہے، یہ مکان بہت مضبوط ہے۔ اگر آندھی طوفان میں مکان گر جائے تو لوگ کہتے ہیں ارے لگتا ہے سیمنٹ اچھی نہیں تھی، لگتا ہے اس کے اندر سریا اچھا نہیں لگایا گیا، لگتا ہے کہ یہ مکان کمزور ہے، اینٹ اس کی مضبوط نہیں تھی، لگتا ہے اول نمبر کی اینٹ نہیں لگائی گئی، تبھی تو آندھی میں مکان گر گیا۔ تو یاد رکھیے اگر آندھی طوفان کے آنے پر مکان گر جائے تو اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ مکان کمزور ہے۔ اگر ایسے بے وقوفوں کی باتوں کو سن کر کے آپ میں سے کوئی بدعقیدہ ہو جائے تو میں سمجھوں گا اس کا ایمان بھی کمزور تھا، جس کی وجہ سے اس نے بدعقیدگی کو اختیار کر لیا۔ اور اگر ایمان مضبوط ہوتا تو چاہے آندھی آئے، چاہے طوفان آئے، چاہے بارش ہو، چاہے اولا پڑے، وہ یہی کہتا ہر جفا ہر ستم گوارا ہے، یا رسول اللہ اتنا کہہ دے کہ یہ ہمارا ہے۔ مشکلات میں جو ایمان برباد کر دے اور دوسروں کی گمراہ کرنے سے جو بڑی تیزی سے گمراہ ہو جائے، اس کا مطلب ہے کہ ابھی اس کے ایمان میں پختگی آئی ہی نہیں ہے۔ میں اپنے نوجوانوں سے کہوں گا آپ کو دلیل دینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو کسی اور کو سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بس آخری بات کہہ کے میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ ایمان کی حفاظت کے لیے نکاح ہو، شادی ہو، بیاہ ہو، ساری برکتیں ایمان پر مبنی ہے، یاد رکھیے گا۔ اگر ایمان سلامت ہے تو نکاح بھی سلامت ہے، اور اگر ایمان سلامت نہیں ہے تو نکاح بھی سلامت نہیں رہے گا، یاد رکھیے گا۔ اور جنت کی مہک تو دور کی بات ہے، ادھر کی ہوا بھی نہیں لگے یہ اگر آدمی کا ایمان برباد ہو گیا اور اسی طریقے سے وہ دنیا سے چلا گیا۔ اس لیے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشگی کی بہاریں آپ کا استقبال کریں تو انہیں جانا، انہیں مانا، نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔